Ikebana International Association, Karachi chapter of Pakistan for a workshop on rooftop gardening. Not only would you be able to know a few techniques about rooftop gardening, but also you can see the rooftop garden that we have upstairs. So after we finish off with whatever Mr. Raza has to say, we can all go upstairs and see really that what it can do for your homes. So I would like to welcome Mr. Raza to come here and please start off with his lecture. Mr. Raza and dear members of Ikebana International, welcome to you all. I hope you had a restful few weeks after hectic activities during the horticulture classroom. Today we are with Mr. Raza. Mr. Raza is an environmentalist and an expert in rooftop gardens, etc. Which he did explain himself what other things he is doing for us. He is a very versatile personality and loves music. He runs a school of music and other schools also. We thank him for having us here today to share his ideas with us. I hope you all will enjoy this evening. I thank Mr. Raza on behalf of Ikebana for his warm welcome to us, warm hospitality and welcome to us. Thank you. Thank you very much, Ms. Naseem Sheikh. मैं आपको थोड़ा सा बताता चलता हूँ कि इसको हमने बड़ा ही इनफॉर्मल सॉर्ट ऑफ गैदरिंग रखी है. कोई ऐसा वर्कशॉप नहीं इसमें हम बिल्कुल एक वर्कशॉप के तौर पर समझ के यहाँ पर आएँ. और मेरा मकसद ये है कि जहाँ पर आप जिस प्लेटफॉर्म पे हों, जहाँ हों, अवेयरनेस के हवाले से आप किसी भी मिशन को कहीं पर भी, कोई ज़रूरी नहीं कि उसके लिए कोई कंड्यूसिव इन्वायरमेंट की ज़रूरत है या नहीं है. हर प्लेटफॉर्म को हम उसकी अवेयरनेस के लिए काम कर सकते हैं. और जैसा कि आपको आज के मौजूद का इल्म है कि रूफटॉप गार्डन हमारा बेसिक फोकस है आज, तो इसमें ऐसा है कि कोशिश हमारी ये है कि क्योंकि कराची की आबादी जो है वो आप देखें प्रिविलेज क्लास में है कितनी, 3%, बहुत से बहुत 4%. बाकी तमाम वो लोग हैं ख़ासतौर पे जो बेचारे जो हैं अफोर्ड नहीं कर सकते, छोटे घरों में रहते हैं, और लेकिन दे ऑल्सो कैन प्ले अ वाइटल रोल टू इम्प्रूवमेंट ऑफ एनवायरनमेंट. और उस हवाले से जैसे मैंने अभी आप समझ लें गुज़िश्ता 1-1.5 साल से काफ़ी इस सिलसिले में काम किया है. और अभी उसमें आपको छोटा सा जिक्र बताता चलूँ कि एक यहाँ पर आप समझ लें रिहैबिलिटेशन सेंटर टाइप की एक चीज़ थी जो मांझी हाउस में नाजनाबाद में आगा खानी कम्युनिटी ने जो है उसको बनाया था. और उसमें वो हजरात आए, मतलब वो रखा गया जो किसी एतबार से या तो उनके बच्चों ने अपने माँ बाप को निकाल दिया था, और या वो माँ बाप इतने बूढ़े हो गए थे कि वो बच्चे समझने लगे कि अब ये हमारे लिए एक न्यूसेंस वैल्यू है. और वो बच्चे खामोशी से मियाँ बीवी जैसे उन्होंने अपने वालिद और वालदा को कमरे में बंद किया और बाहर से कुंडी लगाई और गायब हो गए. तो जब इसका इल्म हुआ उनको, तो उन्होंने फिर वो उन लोगों को ढूंढा कि जिन्होंने बताया कि बड़ी पैथेटिक हालात में थे. उसमें कुछ ऐसे थे बड़े ही सीरियस पेशेंट्स भी थे, कुछ कैंसर में मुब्तला थे, उसमें लोग थे. तो उन्होंने उनके लिए एक रिहेबिलिटेशन सेंटर बनाया. तो अब ये मैं आपको मेरा मकसद ही बयान करने का इसलिए है कि जब वो सेंटर बन गया तो अब उन्होंने सोचा कि हमने इसके ऊपर एक रूफटॉप गार्डन बनाना, क्योंकि वो भी एक वर्टिकल बिल्डिंग थी और उसमें आगे कोई स्पेस नहीं थी. इस बिल्डिंग में आप बैठी हैं, इसमें भी कोई 1 स्क्वायर इंच की भी जगह खाली नहीं है. ये भी एक पूरी फुल स्ट्रक्चर बना हुआ है और पूरा कवर्ड है. लेकिन इसको भी हमने ग्रीन करने की कोशिश की और इसमें हम कामयाब हो गए. तो वहाँ पर जब उन्होंने मुझे बुलाया कि आप आएँ और आप बताएं, हमें सजेस्ट करें कि हम रूफ टॉप गार्डन बनाना चाहते हैं और ऐसा हो जो मैनेजेबल भी हो और उसमें बहुत ज़्यादा जो है वो टेक्निकलिटीज़ इन्वॉल्व ना हो, हम आसानी से उसको यहाँ के तमाम जो लोग हैं वो उसको मैनेज कर सकें. तो देन आई डिज़ाइंड अ रूफ टॉप गार्डन फॉर देम.
تو آپ کو میں اس کا یہ بتا رہا ہوں کہ جب وہ بوڑھے حضرات کے پاس میں گیا خانی کمیونٹی کے پاس جاتا تھا تو وہ مجھے جب وہ ان کو بتایا جاتا تھا کہ یہ وہ ہیں جنہوں نے اوپر گارڈن بنایا ہمارا، تو وہ مجھے سووینئر کے طور پر کوئی اپنی جیب سے پستہ نکالتا تھا، کوئی اپنی جیب سے بادام نکالتا تھا، اور میں بڑے خوبصورت اس پیکٹس میں ان کو ریپ اپ کیا ہوتا تھا، وہ مجھے دیتے تھے کہ ہم تم نے یہ بنایا ہے، یہ تمہارا لیے ہمارا تحفہ ہے۔ اچھا، اس میں میں نے ان سے یہ پوچھا، فیڈ بیک لیا کہ یہ بتائیں کہ جب یہ تمام لوگ جو کہ بالکل انہوں نے یہ بتایا کہ ہر وقت وہ یہ کہتے تھے کہ ہمیں وی وانٹ ٹو کل آورسیلف، ہمیں سوسائڈ کرنا ہے، تو آہستہ آہستہ وہ کہتے کہ جب ہم نے جو سب سے مزیدار چیز ہم نے محسوس کی وہ یہ دیکھی کہ جب وہ روف ٹاپ گارڈن بن گیا تو انہوں نے اس کو لفٹ بھی، اس کو ایک پروویژن بھی کی تھی اس میں، آبویسلی سکھ کے سارے بیمار تھے، تو جب وہ اوپر جاتے تھے تو وہ سب سے زیادہ جو انجوائے اس انوائرمنٹ میں کرتے تھے کہ جب وہ چھت پہ پہنچ جاتے تھے وہیں وہ کھیلتے تھے، وہ ساری گیمز وہاں پر ہوتی تھی، اور ان کی خوشی کا جو عالم ہوتا تھا وہ کہتے تھے کہ گیج ایسا نہیں ہے کہ ہم اس سے ایکسپلین کر سکیں، کہ وہ بہت ہی زیادہ اس کو انجوائے کرتے تھے۔ تو اب ہم جس انوائرمنٹ میں ہم زندہ ہیں، اتنا پولوشن ہے، اتنا اسٹریس ہے، اتنا اسٹرین ہے، اور میں تو میرا یہ پرسنل ایکسپیرینس ہے، آپ کو خود، آپ لوگ کسی فیلڈ کے ہیں، کی بانا آپ سارے پلاٹ ارینجمنٹس اور یہ ساری چیزیں آپ کے ہابیز ہیں اور آپ کے وہ ہے کہ اس میں جو ایک ہمیں آپ سمجھ لیں کہ ایک ایسا احساس ملتا ہے کہ میں تو کہتا ہوں کہ آپ کتنے بھی ڈپریسو پوزیشن میں ہوں، آپ کسی مینٹل اسٹریس میں ہوں، صرف پودے کے سامنے بیٹھ جائیں آپ جاکر اور 5 منٹ صرف پودے سے بیٹھ کر اس کو جو دیکھتے رہیں تو آپ کی تقریباً 50% ڈپریشن دور ہو جاتی ہے۔ یہ خدا کا کچھ اس طرح کا فینومنا ہے، نیچر کا اتنا بڑا ہمیں گفٹ ہے کہ ہم سپرفیشل چیزوں کی طرف اتنا بھاگ رہے ہیں، تو ہم کیوں نہیں واپس اس طرف آتے اور ذرا سا ان چیزوں پر دھیان دیتے ہیں۔ اسی طریقے سے بہت سی ہاؤس وائف کو میں کہتا ہوں کہ آپ اپنے گھروں میں کورینڈر اگا لیں، آپ نے منٹ اگا لیں، آپ اس میں بنچنگ انینز اگا لیں اور اس کو کنزیوم بھی کریں، اور اتنے مزیدار اس کا وہ ہے کہ اگر آپ اس کا ایک روف ٹاپ گارڈن کے ساتھ ہی آپ چھوٹا سا ایک کچن گارڈن بنا لیتے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ آپ ایک گھر کا جتنا ٹیبل ویسٹ ہے ایون اس کو بھی آپ ریسائکل کر لیتے ہیں، بہت آسان ہوتا ہے اس کا بھی۔ ایک چھوٹا سا پلاسٹک کا ڈرم جو کہ عام حالات میں پیپر ادیب والوں کے پاس بھی ملتا ہے، گھروں میں بھی ایسے ہی پڑا رہتا ہے، کوئی نہ کوئی چیز آ جاتی ہے اس کو، اسی میں ہم چیزیں ڈال دیتے ہیں سوائے پیٹرولیم پروڈکٹ یعنی پولیتھین بیگ وغیرہ کے علاوہ، اور اس میں ایک بہترین کمپوسٹ تیار کرتے ہیں اور وہی کمپوسٹ کو پھر ریسائکل کر لیتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ